فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو. اور ہم نے کہا اترو, تم سب ایک دوسرے کے دشمن ہو گئے. اب یہ چونکہ جمع کا صیغہ آیا ہے, ایک دوسرے کے دشمن ہو گئے, تو ایک دشمنی تو شیطان اور آدم اور ذریت آدم کی ہے, ایک اور دشمنی بھی ہے جو انسان میں مرد اور عورت کے مابین ہے. عورت بھی پھسلاتی ہے, غلط راستے پر ڈالتی ہے, مرد عورتوں کو گمراہ کرتے ہیں, عورتیں مردوں کو گمراہ کرتی ہیں. قرآن مجید میں کہا گیا, یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم واولادکم عدوا لکم فاحذروہم. اہل ایمان چوکنے رہو, چوکس رہو, تمہاری بیویوں اور اولاد میں سے تمہارے دشمن ہیں, بچ کر رہو, کیپ الرٹ, کہیں ان کی محبت تمہیں راہ حق سے منحرف نہ کر دے. تم ایک اچھا کام کرنا چاہتے ہو, بیوی رکاوٹ بن گئی, بیوی کو اچھا کام کرنا چاہتی, شوہر رکاوٹ بن گیا, تو یہ محبت نہیں ہے, یہ عداوت ہے. اس حوالے سے بعضکم لبعض عدو ولکم فی الارض مستقر ومتاع الی حین. اور تمہارے لیے اب زمین میں مستقر ہے, جائے قیام ہے اور متاع ہے, ضرورت کی چیزیں ہیں, ہم نے فراہم کر دی ہیں. الی حین, لیکن ایک وقت معین تک کے لیے, یہ ابدی نہیں ہے, ایک وقت آئے گا, یہ بساط ہم لپیٹ دیں گے. یوم نطوی السماء کطی السجل للکتب, جس دن کے ہم تمام فضاؤں کو اور تمام خلاؤں کو, تمام آسمانوں کو اس طرح لپیٹ لیں گے جیسے کتابوں کا تمار لپیٹ لیا جاتا ہے. ایک وقت آئے گا, یہ تخلیق الی اجل مسمی ہے, الی حین.